نئے خیموں کے مرکز آپ کسی بھی حال میں ہیں، اس سے زیادہ خیمے آپ نے کہیں بھی نہیں دیکھے ہوں گے حضرات، اس سے زیادہ خیمے آپ نے کہیں بھی نہیں دیکھے ہوں گے۔ اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو اس وقت مینا کے اندر ان خیموں کی آپ زیارت کر رہے ہیں۔ آئیے میں آپ کو عرض کرتا جاؤں، یہ خیمے جو آپ دیکھ رہے ہیں زیارت کر رہے ہیں، یہ 5 لاکھ سے بھی یہ زیادہ خیمے ہیں۔ اس کو نیو مینا بولتے ہیں، جب حجاج کرام مینا میں بڑھ جاتے ہیں تو اس نیو مینا میں حجاج کرام کو ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے۔ آپ کسی دیہات میں ایک اور زیارت آ رہی ہے حضرات، جس کو مسجد مشعر، جس کو وادی محسر کہتے ہیں حضرات، جہاں پر ابرار کی فوج پر عذاب نازل ہوا۔ ابرار یمن کا عیسائی بادشاہ تھا، اس نے یمن ہوا ہے، وائٹ کلر کا گنبز ہے، اس کے اندر چھوٹا سا سوراخ ہے، اس کی زیارت کریں گے حضرات۔ بالکل چھوٹا سا گنبز ہے، اس کی زیارت کریں گے۔ وہ سامنے میرے ہاتھ کی طرف آپ دیکھیں گے، سامنے ہے، بالکل واضح طور پر نظر آ رہا ہے۔ جس نے دیکھ لیے ساتھ والوں کو بتا دیں، اس کے اندر چھوٹا سا سوراخ ہے۔ حجاج کرام پیدل چل کر حج کرتے ہیں، یہ حاجیوں کے پیدل چلنے کے راستے ہوتے ہیں۔ یہ لال کلر کے خیمے آپ دیکھ رہے ہیں، آگے ایک اور زیارت آ رہی ہے۔ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، آپ سیدھے ہاتھ میں مسجد مشعر الحرام آ رہی ہے، جس کا ذکر اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں کیا ہے۔ کہاں پر کیا اس کا ذکر؟ قرآن کریم میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے، فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ، جب تم عرفات سے واپس پلٹو تو اللہ کا ذکر کرتے ہوئے عند المشعر الحرام، مشعر الحرام کے پاس آ کر، فَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ، اس طرح تم ذکر کرو کہ جس طرح تم کو اللہ نے ہدایت دی۔ آج سے 1500 سال قبل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم إِلَى رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی،
آج سعودی حکومت کی طرف سے بہت بڑی مسجد بنا دی گئی ہے. حضرات جو آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اس وقت چھوٹا سا گنبد تھا جب آپ نے قیام فرمایا. حضرات یہ مسجد بھی پورا سال بند رہتی ہے, حج کے ایام میں اس کو کھولا جاتا ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو اس مسجد میں نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. چلیں گے سیدھے ہاتھ میں رائٹ سائڈ میں آپ دیکھیں گے پہاڑ کے دامن میں یہ نہر زبیدہ ہے. آپ کے سیدھے ہاتھ میں نہر زبیدہ, اس کی زیارت کریں. آپ کے سیدھے ہاتھ میں پہاڑ کے اللہ رب العالمین فرماتا ہے الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیر ابابیل. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا حال کیا؟ کیا حال ہوا مختصر عرض کرتا ہوں, ہم نے ابابیل پرندوں کے ذریعے ان پر عذاب نازل کیا. ہر پرندے کو تین گن کر دیے جاتے, ایک گنجوں میں لیتا ایک چونگ میں لیتا. حضرات آپ کے سیدھے ہاتھ میں یہ خالی جگہ پڑی ہوئی ہے, یہ دیکھیں گے آپ کے سیدھے ہاتھ میں یہ خالی جگہ ہے جہاں پر ابرا کی فوج پر عذاب نازل ہوگا. ایک مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھیں. یہ جو حصہ آپ نے دیکھا ہے نہ یہ مزدلفہ کا حصہ ہے نہ منا کا ہے. سب سے پہلے آپ میرے ہاتھ کی طرف دیکھیں گے, یہ بالکل میرے ہاتھ کی طرف اوپر آپ دیکھ رہے ہیں جب یہ سر پہاڑ ہے. کون سا پہاڑ ہے؟ جبل عربی میں پہاڑ بھی کہتے ہیں, سور بیل بھی کہتے ہیں. اس پہاڑ میں چیز ہے جو بیل نما ہے. حضرات اس پہاڑ کے قریب اتنا دل ہے یہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مبارک بنا لیا, جسے چاہا پر خود بلا لیا.
جسے چاہا اپنا بنا لیا، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے۔ صادق بھی ہیں اور صدیق بھی ہیں، خدا نے مرتبہ بالا کیا صدیق اکبر کا، کلام اللہ نے خطبہ پڑھا صدیق اکبر کا، کہا روح الامین نے حاضر دربار شہ ہو کر، صحابہ میں اعلیٰ مرتبہ ہے صدیق اکبر کا، کہا ثانی اسنین ان کو خدا نے، کہا ثانی اسنین ان کو خدا نے، ان کو صدیق ہے مصطفیٰ نے۔ حضرات ایک مرتبہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام